दोस्तों, साथियों, जिया सिंध, नमस्ते, सलाम। आज मैं आप लोगों से मुखातिब हूँ और चंद बातें जो मैं आप लोगों के आगे रखना चाहता हूँ, उसमें एक तरफ हमारी रीजन में ख़ित्ते की जो सूरत हाल है उसका ज़िक्र किया जाएगा। दूसरी तरफ तारीख़ी कौमें जो पाकिस्तान के जबरी इलाक़ के कब्ज़े में कैद हैं, पाकिस्तान की फ़ौज पाकिस्तानी इस्लामी दहशतगर्द रियासत के जबर का बदतरीन ग़ुलामी और ज़िल्लत का जिस तरह तारीख़ी कौमें शिकार हैं, उस पर भी चंद बातें की जाएंगी। और हम जिस रीजन में रहते हैं, हम जुड़े हुए हैं एक दूसरे से। इस तरह नहीं है कि सिंध का मसला बलूचिस्तान से अलहदा है और सिंध बलूचिस्तान की कौमी तहरीकें ख़ित्ते के अंदर जो सूरत हाल, जो कशीदगी और ख़ुसूसन चाइनीज़ एग्रेशन एंड एक्सपेंशनिज़म जो बढ़ रहा है ख़ित्ते में, तो हम उससे भी कोई अलग और जुदा कोई मामला है, इस तरह नहीं है। हम सब जुड़े हुए हैं। हमें अपने ख़ित्ते के अमन के हवाले से भी सोचना पड़ेगा। तारीख़ी कौमें आज़ादी के लिए जदोजहद कर रही हैं, उनको भी कंसीडर करना होगा। और ख़ित्ते में, पूरी दुनिया में, हमारे ख़ित्ते समेत पूरी दुनिया में जमहूरियत के लिए, जमहूरियत की बहाली के लिए डेमोक्रेटिक जो फोर्स हैं, उनको किस तरह मज़ीद मज़बूत किया जाए, तक़वियत दी जाए, उस हवाले से न सिर्फ हम, हमारी जो रीजनल पावर्स हैं, जो वर्ल्ड पावर्स हैं, जो ग्लोबल पावर्स हैं, जो सुपर पावर है, उन सबको दुनिया में जमहूरियत के लिए, कौमों की आज़ादी के लिए, इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने इक़दामात जो हैं वो करने होंगे। मैं शुरुआत करता हूँ कि पाकिस्तान जो एक गैर फितरी और बदमाश रियासत है, पाकिस्तान की फ़ौज जो पूरे ख़ित्ते के अंदर और पूरी दुनिया में मजहबी दहशतगर्दी को, इस्लामी टेररिज्म को पूरे रीजन में उन्होंने फैलाया हुआ है। मैं बार बार कहता रहा हूँ कि बाबा, काबुल से लेकर कश्मीर तक और एशिया से पूरे दुनिया तक ये जितनी इस्लामी दहशतगर्दी है, टेररिज्म है, बर्बरियत है, कत्ल व गारत है, ये ख़ुदकश बमबार हैं, जिन्होंने पुरअमन इंसानों के ख़िलाफ़ एक मुजरमाना जंग मुसल्लत की हुई है। उस मुजरमाना जंग का जो मास्टर माइंड है वो पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान की ISI, जो मौजूदा हालात में उस इस्लामी टेररिज्म से भी बढ़कर पूरी दुनिया के ख़िलाफ़ एक जुर्म ज़दा जो हिकमत अमलियाँ और पॉलिसियाँ हैं, उन पर अमल कर रहा है। हम लोग, मैं सिंध का नुमाइंदा हूँ, सिंधु देश की आज़ादी की बात करता हूँ। मैं अपने कौम, सिंधी कौम की आज़ादी, सिंधु देश के लिए जदोजहद कर रहा हूँ। इसी तरह हम ख़ित्ते के अंदर जितनी जमहूरी और कौमी आज़ादी की तहरीकें हैं, हम सब एक दूसरे के सपोर्टर हैं, हम एक दूसरे के मददगार हैं। इसलिए पाकिस्तान के अंदर जिस तरह हम लोग कैद हैं, ये दुनिया को
پورے ریجن کو معلوم ہونا چاہیے کہ سندھ اور بلوچستان اور یہ جتنا سارا ریجن یا خطہ جس کو پاکستان کہا جاتا ہے، یہ کس طرح ہم لوگ پنجابی فوج، پاکستان کی آرمی، دہشت گرد آرمی، اس کا کس طرح ہم شکار ہیں، سیاسی جبر کا کس طرح ہم شکار ہیں، معاشی استحصال جو ہمارا ہوتا ہے ہم کس طرح اس کا شکار ہیں، اور یہ فوج کس طرح کی بدماشیاں کرتی ہے، یعنی سیاست میں ان کی مداخلت، تاریخی قوموں کے وجود کے خلاف ان کی شرارتیں، ان کی دہشت گردی، اور کس طرح قوموں کو مذہب کے نام پر انہوں نے غلام بنایا ہوا ہے، یہ ساری صورتحال ہے جس کی بگننگ شروعات ہوئی تھی سب کانٹیننٹ کی تقسیم سے۔ اس پر ہم بات کر چکے ہیں، میں کافی مرتبہ اس پر بھی بات کر چکا ہوں کہ بابا بر صغیر کی تقسیم کے بعد جس سازش کے تحت، جس کو یہ دو قومی نظریہ کہتے ہیں، ہم اس کو دو قومی دھوکہ کہتے ہیں، فریب کہتے ہیں، جھوٹ کہتے ہیں، دو قومی مکاری کہتے ہیں، یعنی پاکستانی غیر فطری ریاست کا جو بنیاد ہے آئیڈیالوجیکلی وہ اسلامی ٹیررزم پر رکھا ہوا ہے، اور وہ پنجابی آرمی جو انگریزوں کے لیے دلالی کا کردار ادا کرتی تھی، وہ آرمی مذہب کو استعمال کرتے ہوئے پورے یعنی تاریخی قوموں کے اوپر وہ مسلط ہے۔ اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ گزشتہ 73 سالوں سے ہم نے دیکھا کہ یہ جو ہمارا خطہ ہے، یہ جو ہماری ریجن ہے، اس میں پنجابی فوج کا جو خود کو اسلامی فوج کہتی ہے، جو اسلامی آئیڈیالوجی کو مانتے ہیں، ظاہر اس ریجن میں ان کا جو کردار ہے وہ اتنا بھیانک، غیر انسانی، دہشت گردی، بربریت اور سفاکیت سے بھرا ہوا ہے، جس کا کوئی مثال دنیا میں اور نہیں ملتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہٹلر اور میسولینی بھی اگر آج ان کو زندہ کیا جائے تو وہ بھی پاکستان کی پنجابی فوج کو دیکھ کر شرمساری کا اظہار کریں گے، یعنی اتنی بڑی بربریت، سفاکیت جو پاکستان کی پنجابی فوج نے بنگال کے خلاف روا رکھی، 30 لاکھ معصوم اور بے گناہ انسانوں کو قتل کیا گیا، معصوم عورتوں اور بچیوں کی عصمت دری یعنی ریپ کیا گیا، پنجابی فوج کی طرف سے ریپ کیا گیا بنگال میں، بے دردی سے انسانوں کو قتل کیا گیا، اور جن عورتوں کے پیٹ کے اندر بچہ تھا ان کو بھی گولیاں ماری گئیں، طلبہ کو مارا گیا، ہاسپٹلز کو مسمار کیا گیا، نہ بزرگوں کو چھوڑا گیا، نہ عورتوں کو، نہ بچوں کو، نہ بیماروں کو، نہ نوجوانوں کو، سب کو بے دردی کے ساتھ جس طرح بربریت اور سفاکیت پنجابی فوج نے کی، وہ 71 صرف نہیں بلکہ اس کو کنٹینیو آج بھی رکھا جا رہا ہے۔ آج بھی بلوچستان میں یہ ہم بہت مرتبہ کہہ چکے ہیں، لیکن کیا کریں، کہنا پڑتا ہے، دنیا کو ہم اپنی آواز دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں کہ بلوچستان میں آج بھی پنجابی فوج کی بربریت اور سفاکیت جاری ہے۔ سندھ کے سیاسی کارکنوں کو، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو، پڑھے لکھے لوگوں کو، سینکڑوں کی تعداد میں آج سندھ کے لوگ جو ہیں، نوجوان جو ہیں، وہ لاپتہ ہیں، مسنگ ہیں، جن کو ISI کے ٹارچر سیل میں رکھ کر غیر انسانی بدترین ان کے خلاف تشدد کیا جاتا ہے۔